السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جان يا سلسلة بدي ترجع المعروف سيد عدن شاه سيد غيدل شاه جهانية أول حضرت سید حامد علی شاہ جہانیہ، حضرت سید بہاول شاہ جہانیہ، حضرت سید ویدھل امام جہانیہ، حضرت سید محمد علی شاہ جہانیہ والد صاحب زان اللہ جہانیہ جو سلسلے سے تعلق رکھندڑ سائیں جن جو کم ہلی رہیو آہے جو مکمل نہ تھیو آ سائن جن جو مزارو حیدرآباد میں آئیں